سفر ہے، یہ کرم کا سفر ہے اور یہ سخا کا سفر ہے، یہ محبت کا سفر ہے، یہ اطاعت کا سفر ہے، یہ پیروی کا سفر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھرانے یعنی آپ کے اہل بیت پر درود و سلام جاری رکھیں. آج ہم انشاءاللہ سورہ مریم سے عیسیٰ ابن مریم کے متعلق بیان کرنے کی کوشش کریں گے. یہ سورہ مریم ہے اور سورہ مریم میں نو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آیا ہے. آج کے خطبے میں تھوڑا مختصر کریں گے اور ہم اپنی بیداری اور اپنے شعور اور اپنی سمجھداری کا ثبوت دیں گے. ویسے یہ نہیں آپ سب کے لیے کہہ رہا ہوں کہ تین دن جیسے حالات ہیں، ان حالات میں مسلمانوں کو اپنے شعور اور اپنی بیداری اور سمجھداری کا ثبوت دینا چاہیے، ورنہ ذرا سی حرکت اور ذرا سی ناکامی سے بہت نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے اس نقصان سے اپنوں کو اور اپنے سب کو بچانے کے لیے شعور اور بیداری کی ضرورت ہے. سورہ مریم میں واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلھا مکانا شرقیا. اے نبی، اس کتاب میں مریم کا حال بیان کرو. یہ سورہ مریم ہے. اللہ فرما رہا ہے، اے میرے پیارے نبی، اس کتاب میں مریم کا حال بیان کرو جب وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر مشرقی جانب گوشہ نشین ہو گئی تھی اور پردہ ڈال کر ان سے یعنی لوگوں سے چھپ بیٹھتی تھی. یہ رواج تھا وہاں کچھ لوگوں کا. یہ بیت المقدس کا واقعہ ہے جس پر آج جگہ ہو رہی تھی. اس دور میں یہ کتاب کا رواج تھا، یعنی کچھ عورتیں اور کچھ آدمی مرتکب کو جایا کرتے تھے، اعتکاف کو چلے جایا کرتے تھے. حضرت مریم سلام اللہ علیہا بیت المقدس کی ایک محراب میں مرتکب ہو گئی اعتکاف کی وجہ سے. حضرت مریم نے عام طریقے کے مطابق ایک پردہ لٹکا دیا، جیسے کہ مساجد میں جو لوگ اعتکاف کرتے ہیں اور پردہ لٹکا لیتے ہیں. انہوں نے بھی اس محرام میں جا کر اس جگہ جا کر اس پردہ ڈال لیا اور اللہ کے ذکر میں لگی. اپنے آپ کو دیکھنے والوں کی نگاہوں سے انہوں نے محفوظ کر لیا کہ مجھے کوئی نہیں دیکھے گا، اب مجھے کوئی نہیں دیکھے گا. میں نے حجاب یعنی پردہ ڈال لیا. پاس اللہ علیہ روحنا فتمسنا لها بشرا سبیلا. اللہ تعالیٰ اس کے راہ میں اپنی کتاب مقدس میں اختصار کے ساتھ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرما رہا ہے. اس حالت میں ہم نے مریم کے پاس فرشتہ بھیجا. جب وہ مرتکب ہو گئی اور انہوں نے پردہ ڈال لیا اور اس پردے میں اپنے آپ کو چھپا لیا، لوگوں سے چھپا لیا، پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمسکر رہا بشر سبیا. اس حالت میں ہم نے مریم کے پاس ایک فرشتہ بھیجا. وہ فرشتہ مریم کے سامنے ایک پورے انسان کی شکل میں نمودار ہو گیا. تمسکر رہا بشر سبیا، بالکل انسان کی شکل میں مریم سلام اللہ علیہا کے سامنے فرشتہ کھڑا ہو گیا انسان کی شکل. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا. مریم سلام اللہ علیہا یہ دایا بول اٹھی کہ اگر تو کوئی خدا ترس انسان ہے، اگر تو خدا سے ڈرنے والا ہے، خدا ترس انسان ہے، تو میں تجھ سے خدا رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، تو میں تجھ سے خدا رحمان کی پناہ مانگتی ہوں. رسول ربک لہٰذا غلام ذکیہ. فرشتے
مریم، میں تو تمہارے رب کی طرف سے بھیجا ہوا، میں تو تمہارے رب کی طرف سے فرشتہ بھیجا ہوا ہوں، میں خود نہیں آیا ہوں۔ مریم، مجھے تمہارے رب نے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ لے آپ والے کے غلام زکیا، تم ایک پاکیزہ لڑکی کی بشارت دینے آیا، ایک پاکیزہ لڑکی کی تم سے، یعنی وہ لڑکا تم سے پیدا ہو، اس پاکیزہ لڑکی کی خبر دینے آیا ہوں۔ اب اس کے بعد فاتر کے نہیں تھا فار انا یقون ہی ہونا والا نیم سے نہیں بشا والا ہک وغیرہ۔ مریم نے کہا کہ تم مجھے لڑکی کی خبر دینے آئے ہو، میرے ہاں کیسے لڑکا ہوگا، یعنی مجھے کیسے لڑکا ہو جائے گا، مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں، مجھے تو کسی آدمی نے چھوا تک نہیں، اور میں بنتا بھی نہیں ہوں، والا ہک وغیرہ میں بنتا نہیں ہوں۔ فرشتے نے کہا کار کلا ہے آل رب کے ہوا نہیں یا نہیں، اب اللہ پر فرشتہ کہہ رہا بے شک تمہیں کسی نے نہیں چھوا، بے شک تمہیں کسی نے نہیں چھوا، اور بے شک تم برکار بھی نہیں ہو، لیکن تمہارے رب کا یہ حکم ہے، میں اس حکم کو اور اس بات کو تم تک پہنچانے کے لیے آیا۔ وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا، بڑے مختصر اختصار کے ساتھ صرف قرآن کا ترجمہ کر رہا ہے۔ وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا، اور اللہ نے یہ فرمایا ہے کہ ہم اس لیے ایسا کریں گے، مریم سے کہو کہ ہم اس لیے اسے لڑکا دیں گے کہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں گے۔ آدم ہماری ایک نشانی ہے، لیکن اس لڑکے کو بھی قیامت تک کے لیے ہم ایک نشانی بنانا چاہتے ہیں۔ ورحمت منا، اور اپنی اپنی طرف سے ایک رحمت کا اظہار بھی کرنے والے، ایک نشانی بنانا چاہتے ہیں قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے، اور ایک رحمت کا ظہور۔ ہم اس لڑکے سے اور ہم اس لڑکے کو کیسے کیسے معجزات دیں گے وہ دنیا دیکھے گی۔ اس کے بعد اپنی رحمت فرمایا بتانا امر مفضیا، اور یہ کام ہو کر رہے گا۔ تمہارے پاس سے تم سے ایک لڑکا کو پیدا ہو کے رہے گا، ہوا ہے یا نہیں، اور یہ کام اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ فرشتہ باتیں کر رہا ہے، یہ کام ہو کر رہے گا۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا اور یہ کام اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ پھر یعنی اختصار کے ساتھ وہ حاملہ کو پن قبل بھی مکان پسی ہے، مریم کو اس بچے کا حمل کہہ گیا، مریم حاملہ ہو گئی، اور مریم اس حمل کو لیے ہوئے اب اس حجاب سے، اس پردے سے نکل کر ایک دور دوسری جگہ چلی گئی، ایسا بیت الدہ ہم کہتے ہیں، بیت المقدس کے پاس ہی ایک بیت الدہ ہے، تو وہ بیت الدہ میں چلی گئی۔ حضرت مریم سلام اللہ علیہ وسلم، مریم بیت الدہ چلی گئی، اپنے انتقاب کا گزرا چھوڑ کر نکل چلی، کیوں؟ تاکہ اللہ کی مرضی پوری ہونے تک، تاکہ اللہ کا حکم اور اس کی مرضی پوری ہونے تک قوم کی لعنت اور ملامت اور عام بدنامی سے بچی رہے، اس لیے چلی گئی۔ وہ تاکہ کیا کہہ رہا ہے، یہ انداز رہنا کو بیان کرنے کا۔ اس کے بعد فاجاہ المخاض الى جذع النخلۃ، جب زچگی کی تکلیف، زچگی کی تکلیف کا اندازہ معلوم نہیں ہوتا،
ایک عورت کو اللہ نے اتنا صبر دیا ہے اور اتنی ہمت دی ہے، جب اس کو نشے کا انجیکشن اس کے ریڑھ کی ہڈی کے پاس لگایا جاتا ہے تو وہ تکلیف بیان سے باہر ہے. اگر اس تکلیف کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس تکلیف کو ان دستے سے ہے بچے کی ولادت کی تکلیف کو اگر پوری طرح سے بیان کر دیا جائے تو مرد اپنی عورت سے کبھی بے روپائی نہیں کرے گا، کبھی ہاتھ نہیں اٹھائے گا. وہ تیری نسل کے لیے جتنی بڑی قربانی دیتی ہے یہ بہت بڑی قربانی ہے. ہر مقام علاقے کے نسل تو ایک کھجور کے درخت کے نیچے وہ پہنچ گئی اور آنند فانند دم ہو میں اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ ان پر اس کھجور پر پھل بھی نازل کروا دیا. اس کے بعد اور اس کے بعد ایک وہیں ایک چشمہ بھی پانی کا چشمہ بھی جاری کروا دیا. آنند یا ہے کریم تو قبل آزاد تقریب کو دیکھتی ہے اور کہتی ہے کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور میرا نام و نشان مٹ گیا ہوتا. حضرت مریم سلام کا رہا کہتے یہ کیسے ہو اس جملے سے بات یاد ہے کریم میں تو قبل آدھا خود تو نصیب مسیح کاش میں اس سے پہلے مر گئی ہوتی اور میرا نام نشان نہ ہوتا. یہ الفاظ سے اس پریشانی کا اندازہ کیا جا سکتا ہے. مریم کے الفاظ سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جس میں مریم اس وقت تکلیف میں اس فکر میں جو مبتلا تھی حضرت مریم کی زبان سے یہ الفاظ سچ کی ولادت کی تکلیف سے نہیں ہو رہے تھے بلکہ یہ فکر ان کو کھائے جا رہی تھی کہ اللہ نے جس خطرناک آزمائش میں مریم کو ڈالا ہے انہیں ڈالا ہے اس سے کس طرح نکلوں گی. حمل ہے، بچہ پیدا ہونے والا ہے، یہ فکر اس فکر کی وجہ سے سچ کی یہ تکلیف میں یہ الفاظ نہیں نکلے اس فکر میں نکلی کہ اللہ نے مجھے کتنی بڑی آزمائش کو مبتلا فرما دیا. تو بہت بڑی آزمائش ہے، حمل کو تو کسی نہ کسی طرح میں نے چھپا لیا کیونکہ مریم کہہ رہی ہے حمل کو تو میں نے کسی نہ کسی طرح چھپا لیا لیکن اس بچے کو کہاں اور کیسے اور کس جگہ چھپاؤں گی، اس بچے کے ساتھ کوئی میں نہ کروں. میں نے حمل تو چھپا دیا یہاں جا کر لیکن اس بچے کو کیسے اور کہاں چھپاؤں گی. خاندان باپ اور ماں اس سارے کے سارے لوگ بہت عزت دار بڑا پاکیزہ خاندان تھا. بناتا منتا کیا داتا کریم پر جانا رب کے کام کر سریا پر اس میں پانی پی سے اس کے پکار کرتے ہیں پانی پی کی طرف سے فرشتے نے پکار کر کہا مریم غم نہ کرو، غم نہ کر، تیرے رب نے تیرے نیچے چشمہ بھی جاری کروا دیا اور اس کھجور کے درخت کو ذرا ہلا پھل نیچے اترے گا نیچے گرے گا. وہ اسی ہے کہ بجے نسل کے تو ساتھ گاری کرو کپن جری تما کہتے ہیں سوکھی کھجور کو اور رب کہتے ہیں گیری کھجور کو. یہ کھجور پھر اوپر یہ گر رہے اے مریم تو ذرا اس درخت کو ہلا تیرے اوپر تروں تازہ کھجوریں ٹپک پڑیں گی اور تیرے پاس میں تیرے قدموں میں چشمہ اللہ نے جاری فرما دی. پکڑی وشربی وقت نہیں رہی نا بس کھاؤ اور پیو اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا رب نہ کر ہم اجالا کر دیں گے بہادر بھی قوم تحمل ہو. پھر وہ اس بچے کو لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئی رحمت اس کے
اختصار کے ساتھ بیان فرمایا. پھر حضرت مریم سلام اللہ علیہا اس بچے کو اپنی گود میں لے کر اپنے اس محلے میں اپنی قوم کے پاس آئی. قالوا یا مریم، لوگ کہنے لگے اے مریم یہ تو تمہیں بڑا پاپ کرے، یہ کیا گناہ کر لیا، یہ کیا کر لیا تم نے؟ اللہ تعالی نے فرما دیا تھا کہ زبان کو بند رکھنا، بچے کی طرف اشارہ کر دینا، تم اپنی زبان سے بولنا کہ یہ پہلے سمجھا دیا گیا تھا. قال اس کے بعد لبت یہ شریر پڑی گیا، یہ تو تم نے بڑا پاپ اور بڑا گناہ کر ڈالا مریم. یا استا ہارون، اے ہارون کی بہن مشہور تھی، یا استا ہارون ماں کا ابو کی مرا سو ماتا بدلا، اے ہارون کی بہن نہ تو تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا نہ تمہاری ماں بدکار تھی، لیکن تم نہیں کیا کر سکتے، تو بڑے انسان کے ساتھ سفر کر رہا ہوتے تھے. مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَظَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. حضرت مریم کو یہ سمجھا دیا گیا تھا، مریم اگر کوئی آدمی تمہیں نظر آئے، تمہارے سامنے آئے، تو اس سے کہہ دینا میں رحمان کے لیے میں نے نظر مانگی، میرا اللہ کے لیے، غیر اللہ کے لیے نہیں، اللہ کے لیے نظر مانی جا سکتی، نظر اللہ کے لیے مانی جا سکتی ہے. کیسے؟ کہ اللہ اگر میرا بیٹا ٹھیک ہو گیا تو میں اتنے نوافل ادا کروں گا، یا میں اتنے بھوکوں کو کھانا کھلاؤں گا، یا میں یہ کام کروں گا، یا میں یہ کام کروں گا، میری رضا کے لیے یہ جائز ہے. نظر اللہ کے لیے جائز، غیر اللہ کے لیے جائز نہیں. من البشر کا حدا فقوری انی نظر تو للرحمن صوما، میں نے اللہ کے لیے نظر مانی ہے اور میں نے بہت ارد لیا ہے، پلا مقدمہ کرو، آپ میں کسی سے بات نہیں کروں. یہ کہہ دیا گیا فاشارت الی، تو مریم سلام اللہ علیہا نے اپنے بچے کی طرف، گود میں بچہ تھا، اشارہ کیا بچے کی طرف. جب بچے کی طرف اشارہ کیا تو لوگ دنگے رہ گئے، کیا کئی بار نکلنے وہ منتا نبل مان کے سبیا مذاق کر رہی ہے، کیا مذاق ہے؟ کئی بار نکلنے منتا نبل مان کے سبیا، ہم اس سے کیا بات کریں؟ جو تیری گود میں بچہ پڑا ہے، اس گود کے بچے سے، یہ چندر ہوگا دو تین دن کے بچے سے کیا بات کریں؟ ہم مذاق کر رہی ہے. اور اب بچہ بولتا ہے قال انی عبد اللہ، حضرت عیسیٰ مریم کی گود میں بولنے لگے، یہ بلے نہ جانے آیت الناس، اللہ تمام انسانوں کو اپنی یہ نشانی دکھانا چاہتا تھا. بلے نہ جانے آیت الناس ورحمت منا وکان امر مبنیا، اور یہ ہونا تھا اور یہ اللہ کے لیے بہت آسان تھا، اور ایسا کام اللہ کے لیے بہت آسان ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا حضرت عیسیٰ بولے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما کنت حیا وبرا بوالدی ولم یجعلنی جبارا شقیا. مریم عیسیٰ علیہ السلام و سلام گود میں، یہ معجزہ، اللہ یہ اپنی نشانی دکھانا چاہتا تھا. پہلی آیت میں کیا فرمایا وَإِنَّ جَعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ، مریم ہم تمہیں اس لیے بیٹا تم سے پیدا کرنا چاہتے ہیں، تمہیں کہنا چاہتے ہیں کہ ہم قیامت تک آنے والے انسانوں کو اپنی نشانی دکھائیں گے کہ خدا کا وجود ہے، اللہ کا وجود ہے اور اللہ سب کو کر سکتا ہے.
بندہ اس نے مجھے کتاب کا فرمائی ہے انجیل اور اس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے اور بابرکت بنا کر بھیجا ہے ولی برکت والا مجھے بنا کر بھیجا ہے اینما کنت جہاں بھی میں رہوں سارے فلسطین میں اس بیت المقدس میں اس بیت اللہ میں یہ جتنا بھی آتا ہے جہاں اسرائیل اپنے مظالم اور اپنی زیادتیاں دنیا میں دکھا کے کھلا کھلا کر رہا ہے اور ساری دنیا ساری دنیا حق کے لیے کچھ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے اینما کنت اوصانی بالصلاۃ جہاں بھی رہو میرے رب نے مجھے نماز کا حکم دیا ہے مانگا جائے تو صرف خدا سے پکار جائے تو صرف خدا
غير الله سبحانه وتعالى ما يشركون. اللہ اس بات سے پاک ہے کہ اس ذات پاک کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے, شرک کیا جائے. وقال اتخذ الرحمن ولدا, وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا. وقال اتخذ الرحمن ولدا, کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے, یہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے بیٹے ہیں. پھر انہوں نے دوسرا طبقہ آیا تو انہوں نے کہا نہیں, عیسیٰ بن مریم خدا ہے, دو ہیں کیتھولک اور مرنا, یہ دو عیسائیوں میں تو بڑے جماعت ہیں, تو بڑے گروہ. ایک عیسیٰ کو اللہ رب العالمین کا بیٹا کہتا ہے اور دوسرا خدا مانتا ہے, تو خدا ہے, خدا کا وجود بن رہا ہے. ہمارے یہاں ایسے بہت سارے صوفیائے کرام ہیں, صوفیائے کرام ہمارے مسلمانوں میں جو باری تعالیٰ کے وجود کے قائل ہیں کہ نہیں ہر چیز مانتا ہے, ہم کو بھی اللہ ہے, اس کو بھی اللہ ہے, اس کو بھی اللہ ہے, یہ بالکل غلط ہے, ایسا نہیں ہو سکتا, یہ بدعقیدگی کی بات. وقال اتخذ الرحمن ولدا, وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا. لقد جئتم شيئا, سخت بےہودہ بات ہے یہ بات, اللہ کی جانب منسوب کرنا اور اللہ کا بیٹا بنانا سب سے زیادہ بےدودگی کی بات ہے. اللہ کا پانا تقاض سماوات اور تفکر نہ میں ہو اپنی شکل اور دور کا تو جو جواب یہ اللہ فرما رہا ہے, سب بےہودہ باپ ہے جو تم لوگ گڑ کے لیا ہے, بنا کے لیا ہے. اور میں قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے, زمین شخ ہو جائے اور پہاڑ گر جائے, اتنی بدترین بات تم کہہ رہے ہو اللہ کے لیے, اتنی غلط بات اپنی زبان سے نکال رہے ہو اللہ کے لیے. وتخل الجبال خلدا ان دعوا للرحمن ولدا, اس بات پر کہ لوگوں نے رحمان کے لیے اولاد ہونے کا دعویٰ کر لیا, یہ قرآن کی سب سے چھوٹی چار جملوں میں ایک آیت ایک سورت نازل کرتا ہے. قل ھو اللہ احد, اللہ کا تعارف, اللہ نے اپنا بھائی کو بیٹا, اپنا تعارف بیان فرمائے اس کو. اس سورت سے جو شخص محبت کرے گا یہ سورت بھی اس سے محبت کرے گی, اور یہ سورت اس کو جنت میں لیے بغیر نہیں جائے گی. ہمارے اور ہمارے مصطفیٰ کا پتہ ہے, اور اس مدار کی جو شخص قل ھو اللہ سے محبت کرے گا, قل ھو اللہ احد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو یہ تم سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ محمد تم تو اپنے رب کو بتاؤ تمہارا اللہ کیسا ہے, کہو انہیں بتاؤ وہ اللہ احد وہ یکتا ہے, اللہ الصمد وہ بے نیاب ہے, کسی کا محتاج نہیں اور ساری کائنات اسے محتاج ہے. لم یلد, نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ اس کو کسی نے جنا ہے. ولم یکن لہ کفواً احد, وہ بے انصاف ہے, اس کا کوئی ہمسر نہیں, لیسا کمثلہ شیء, اس جیسا کوئی نہیں ہے, اس کی کوئی مثال نہیں ملا. رحمان والا تھا یہ آخری آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا, رحمان کی یہ شان نہیں ہے. قل ولد اللہ, اسے پیار کیا کرو اور درود و سلام سے قل ولد اللہ کہو کہ یہ ہماری جان ہے, یہ ہمارے رب کی پہچان ہے, یہ سورت ہمارے رب کا تعارف ہے, یہ ہمارے رب کا بھائی بیٹا ہے. جیسے آپ کو بھی کسی کمپنی میں نوکری کے لیے لے کے جاتے ہیں صاحب یہ میں یہ ہوں, تو بتایا جاتا ہے کہ تمہارے رب کی پہچان. 114 سورتوں میں سے صرف یہ سورت اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنے کے لیے کافی ہے. اللہ کی وحدانیت کی اللہ کو, اس کو الوہیت کو, اس کو ربوبیت کو,
اس کے مالک کی عظمت، اس کے خالق کی عظمت بیان کرنے کے لیے سورت کا، جو اس سورت سے محبت کرے گا یہ سورت اس سے محبت کرے گی، اور اس شخص کو جو اس سے محبت کرے گا اس کا جنت میں لیے بغیر مل جائے گی. آپ نے ایک چھوٹا سا لشکر بھیجا اور یہ شخص کو امیر بنایا اس لشکر کا. اس کی واپسی پر چند صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ ہمارے امیر، ہمارے امیر کی، ہم اپنے امیر کی بات آپ کو بتاتے ہیں. کہا کیا؟ یہ ہمیں شادی نماز پڑھاتے تھے، ہمیں قدر کی نماز پڑھاتے تھے، ہمیں مغرب کی نماز پڑھاتے تھے، اور جب یہ قرآن کرتے تھے سورہ فاتحہ، پھر اس کے بعد کوئی سورت، مگر پھر سورت کے بعد پھر قلو اللہ ضرور پڑھتے تھے، قلو اللہ ضرور پڑھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا، امیر صاحب ذرا یہاں آئیے، تم ایسا کیوں کرتے تھے؟ کہا یا رسول اللہ اس سورت سے مجھے بڑا بڑی محبت ہے، یہ اللہ کا تعارف ہے، اس سے میں بڑی حقیقت اور محبت کرتا ہوں، اس لیے میں ہر رکعت میں اسے ضرور پڑھتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلہ یوں دیا، اور پھر حدیث میں آتا ہے پھر آسمان کی طرف سر اٹھایا، یعنی ایسا لگا کہ آپ کچھ دیکھ رہے ہیں، کچھ سن رہے ہیں، کچھ سننا چاہتے ہیں. اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ آواز آئی، اے محمد، اے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس بندے سے کہو اگر تو اس بندی سورت سے محبت کرتا ہے تو یہ سورت بھی تجھ سے محبت کرتی ہے، اور خدا اپنے جلی کی قسم یہ تجھے جنت کے لیے بدل دے گا. خوش بدا کی یہ شان ہے، بڑی چھوٹی سورت ہے، ہر ایک کو یاد ہے اور ہر ایک کو یاد ہونی چاہیے. اگر رات کو پڑھ کر یہ سو جائے تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے، اگر رات کو قل ھو اللہ اور آیت الکرسی پڑھ کے سو جائے اور رات میں اس کا کسی وجہ سے انتقال ہو جائے تو اس کی موت شہادت کے موقع زمین اور آسمان کا درجہ فرمایا ہے. رحمان کی نشان نہیں ہے کرسی کو بیٹا بنائے، زمینوں اور آسمان کا اندر جو بھی ہے سب اس کے حضور بندوں کی حیثیت سے حاضر ہو، غلاموں کی حیثیت سے حاضر ہونا ہے. لہذا میں اس کو ختم کرتا ہوں، اور آئندہ ابراہیم، ادریس اور موسیٰ اور عیسیٰ اور اس طرح کے لوگوں کا بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن میرے بھائی اپنا شعور اپنی بینائی دکھاؤ، جب کوئی بادی یہاں سے گزر رہی ہو تو پھر جگہوں کی شکل مت لو، اسے دو دو شکل کی شکل میں لے جاؤ، یا کھڑے ہو کر مت کرو یہ کیا کر رہے ہیں، کیسے جا رہے ہیں، اللہ کی بندگی کر کے حاصل کر رہے ہو. ذرا دکھاؤ کہ ہم سمجھدار قوم ہیں، ہم باشعور قوم ہیں، ہم کسی کو سمان دینا اور عزت دینا جانتے ہیں، ہم عزت دینا بھی جانتے ہیں اور لوگوں کو عزت دینا بھی جانتے ہیں. ہم ایسے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم